وہ تو ایران عراق وار کے دوران ہی نہ صرف تقسیم ہوئی بلکہ بالکل ہی خاموش ہو گئی اور وہ کوئی کردار ادا کرنے کے قابل نہیں رہی. تو ہم نے جو ریسنٹلی کشمیر کے بارے میں دیکھا ہے تو وہاں بھی یو این او کوئی مؤثر کردار ادا نہیں کر سکی. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو یہ کہ ہم دیکھ رہے ہیں اور ہم اس کا جائزہ لے رہے ہیں, اس کے علاوہ میرے خیال میں پاکستان کچھ کر سکنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. لیکن ہمیں امید یہ تھی کہ جس طرح ہمارے تعلقات مختلف ممالک سے ہیں, اب آپ دیکھتے ہیں کہ جرمنی نے امریکہ کے اس ایکشن کی حمایت کر دی, سب سے پہلے اسرائیل کے وزیراعظم نے حمایت کر دی, برطانیہ کے وزیراعظم نے حمایت کر دی. تو اس طریقے سے ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ کوئی تو ممالک ایسے ہوں گے جو دوسری طرف بھی یہ کہہ سکیں کہ جو کچھ آپ یعنی بڑی طاقتیں جو کچھ کر رہی ہیں وہ بالعموم دنیا کو پسند نہیں ہے, اس کا کچھ اثر تو ہوتا. لیکن کسی کو یہ جرت نہیں ہوئی, کسی نے یہ کہا نہیں ہے, ہر ایک اپنی عافیت کی فکر میں ہے. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو ایک زیادہ ایکٹیو رول ادا کرنا چاہیے, اور صرف یہ کہہ دینا اب ایران کے جہاں ایک ماتم صفحہ ماتم بچھی ہوئی ہے وہاں ان کو کہہ دینا کہ آپ بھی ذرا احتیاط کریں, کوئی ایسا کام نہ کرے کہ یہ معاملہ آگے بڑھ جائے. میرے خیال ہے کہ ان کو یہ بات بھی شاید پسند نہ آئی ہو. آ بھی کیسے سکتی ہے کہ ایک ملک پورا سوگ میں ہے اور ان کا ایک بہت عام رہنما جو ہے اس کو اڑا دیا گیا ہے, تو اس کو اس وقت یہ کہنا میرے خیال میں کوئی اتنا مناسب نہیں لگتا تھا. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں ایسی طاقتیں نہایت رحم فرمانے والا ہے, اور جنت متقین کے قریب لے آئی جائے گی, کچھ بھی دور نہ ہوگی. ارشاد ہوگا